زہریلا ساگر من چاہا آج ذکر کروں اس نیلے گہرے سمٹے سے، پر پھر بھی دور تلک پھیلے ہمارے ہی آب و حیات کی طرز پر بہتے اس سانسارک ساگر کا، جو نہ جانے کئی سالوں سے یوں ہی بہتا سا جا رہا تھا، اپنی ہی ترنم میں اپنی موجوں کے سہارے، اپنے چھوٹے موٹے ہچکولوں سے اپنے میں سمائے اپنے باشندوں کو کبھی ہنساتا کبھی رلاتا۔ بس یوں ہی ایک شہریار کے مافک یہاں جہاں چلائے جا رہا تھا، اس کے باشندے بھی بربس اپنی دنیا میں مگن، اپنی دھن میں، اپنی خواہشوں میں، اپنی خوشیوں غم میں، بس یوں ہی اپنی زندگیوں کو جیائے جا رہے تھے۔ آنے لگی رفتہ رفتہ ان انجمنی لہروں کے بیچ کچھ انچاہی چبھتی سی لہریں بھی۔ باشندے یوں سوچتے رہے کہ ہے یہ سازش کسی دور دیش دشمن کی۔ آغاز تو ہوتا رہا کئی بار اور دستکیں آتی رہیں، پر یہ بے خبر اور لاپرواہ باشندے یوں ہی اپنی دھن میں گنگناتے ہوئے حاصل کرنے میں جٹے رہے اپنی ہی خیالی منزلوں کو۔ ایک دن اچانک ان رومانی ہلوروں میں ایک حرکت سی ہوئی، مانو کوئی زہریلی سی لہر ہمارے اس ناپاک آب میں شامل ہو ہوئی۔ آہستہ آہستہ سے یہ سانپ نمی لہر کبھی کسی کو تو کبھی کسی کو ڈستی رہی۔ ہر طرف ایک ڈر کا سایہ سا چھا گیا، ہر باشندہ اپنے کو بچاتا ہوا اس قہر سے ڈرا ہوا اپنے ہی میں بس نظر بند ہو کے رہ گیا۔ پھر لگی گہاریں اس پروردگار سے بچانے اس عوام کو ان فطرت کے خلاف آتی ہلوروں سے۔ کہیں دور تیرتا ہوا ایک شانت فقیر، دکھنے میں مانو ہو اللہ کا کوئی دود، سوچتا کہ یہ زہر پھیلا نہیں ہے آج اچانک، یہ انجام ہے ایک عرصے سے پنپ رہے ان پاپوں کا جو یہ بے خبر باشندے اپنے ہی فرضی حرصتوں کے چلتے کرے آ رہے ہیں۔ ہے تو یہ ایک سزا ہی اس ادرشیہ طاقت کی اس کائنات کو، پر ایک آغاز اور آواز بھی ہے سنبھلنے کو۔ جو آئے لپیٹے میں اس جان لیوا زہر کے، قصور تو ان کا بھی نہ تھا، پر چکانا تو پڑتا ہے یہ قرض ایک ہی پانی میں ساتھ رہنے کا۔ یہ زہر تو لوٹ ہی جائے گا، یہ آتش تو بجھ ہی جائے گی، اب بس ایک امید اور عبادت اوپر والے سے کہ دے اپنے ان سب باشندوں کو ایک وہ سکون اور چین سے بھری زندگی عنایت کرے جس میں اب کوئی کشمکش نہ ہو، پیار ہو، محبت ہو، ہر انسان دوسرے کا کم خوار ہو اور کوئی نفرت نہ ہو۔ ایک بار پھر سے وہ تیز آب والی شیشے سی صاف سی اس ساگر کی لہریں ہوں۔ شکریہ۔